कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए IIEL को और करें अपने इंग्लिश का सपना साकार। डाउनलोड द ऐप नाउ। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. How are you, dear students? Are you okay? I hope so. My name is Khurshid Anwar Qasmi, your online English teacher and trainer. Today, I'm going to teach you speaking class 25th day. And in this video lecture, we will learn a common phrase that is would like. This is a very usual phrase in English speaking. So I request you that please listen to me carefully and try to understand everything which I am going to make understand you on your screen. Dear students, would like is equal to want. would like की ताबीर want की तरह होती है। जब कभी आप अपनी ख्वाहिशात को जाहिर करना चाहते हैं या आप अपने मुखातब की ख्वाहिशात को मालूम करना चाहते हैं तो उस वक्त आप want की ताबीर इस्तेमाल करते हैं। जैसे मैं जाना चाहता हूँ, I wanna go। मैं इंग्लिश सीखना चाहता हूँ, I wanna learn English। क्या तुम इंग्लिश सीखना चाहते हो? Do you wanna learn English? क्या तुम मुझसे कुछ पूछना चाहते हो? Do you wanna ask something? Dear students, अभी मज़कूरा जुमलों में मैंने लफ्ज़ want to का शॉर्ट फॉर्म wanna बोला है। स्पोकन इंग्लिश में ऐसे ही बोला जाता है। जो ये want to है, ठीक इसी की जगह पर एक दूसरी ताबीर है और वो है would like। आप इन्हीं बातों को कुछ ऐसे भी कह सकते हैं। I would like to learn English। मैं इंग्लिश सीखना चाहता हूँ। I would like to speak English। मैं इंग्लिश बोलना चाहता हूँ। I would like to talk to you। मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। I would like to join IIL। मैं IIL में ज्वाइन होना चाहता हूँ। I would like to take admission। मैं दाखिला लेना चाहता हूँ। और आप अपने मुखातब की ख्वाहिशात को जानने के लिए भी इस ताबीर को प्रयोग कर सकते हैं। जैसे Would you like to talk to me? क्या तुम मुझसे बात करना चाहते हो? Would you like to go with me? क्या तुम मेरे साथ जाना चाहते हो? Dear students, इसी ताबीर को आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे। डियर स्टूडेंट्स, इस ताबीर से बने हुए तमाम जुमलों को जो स्क्रीन पर आपको नजर आ रहे हैं, इसे आप अपनी कॉपी में लिखिए और उसे खूब अच्छी तरह लर्न करिए। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम सबक को शुरू करते हैं। एज यू कैन सी ऑन द स्क्रीन 241 नंबर का सेंटेंस है, क्या आप मेरे साथ डिनर करना पसंद करेंगे? वुड यू लाइक टू हैव डिनर विद मी? डियर स्टूडेंट्स, जहां अभी मैंने आपको वुड लाइक की ताबीर का तर्जमा वांट यानी चाहने वाला बताया है, वहीं मैं आपको बताता चलूं कि इसका तर्जमा क्या आप ऐसा करेंगे, क्या आप ऐसा करना चाहेंगे, ये भी होता है। लिहाजा आप जैसा मुनासिब समझें उस तरह से आप इसका तर्जमा कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट इफ यू वांट टू कंपेयर वुड लाइक वर्सेस वांट, then I wanna tell you that would like is a polite way whereas want is not as polite as would like। तो आप अपनी ख्वाहिशात को बयान करने के लिए बजाय want को आप would like की ताबीर प्रयोग करें। ये ज़्यादा मुहज़्ज़ब समझी जाती है, ये ज़्यादा मीठी लैंग्वेज समझी जाती है बनिस्बत want के want को रफ लैंग्वेज तस्वुर किया जाता है। डियर स्टूडेंट्स, आई होप सो आप समझ गए होंगे कि क्या डिफरेंस है लफ्ज़ वांट में और लफ्ज़ वुड लाइक। और 242 नंबर का सेंटेंस है, हाँ क्यों नहीं, मैं पसंद करूंगा। वाई नॉट, आई वुड लव। वाई नॉट, आई वुड लव। और नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या आप अंग्रेजी सीखना चाहते हैं? वुड यू लाइक टू लर्न इंग्लिश? Would you like to learn English? मेरे साथ रिपीट कीजिए कि क्या आप अंग्रेजी सीखना चाहते हैं कि इंग्लिश क्या है? Would you like to learn English? और डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट 244 नंबर का सेंटेंस है, हाँ मैं आपसे अंग्रेजी सीखना चाहता हूँ। Yes, I would like to learn English with you। और डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या आप IIL ज्वाइन करना चाहते हैं? Would you like to join IIL? Would you like to join IIL? तो आप जवाब देते हैं, हाँ बिल्कुल मैं IIL ज्वाइन करना चाहता हूँ। Yes, of course, I would like to join IIL। Yes, of course, I would like to join IIL। Dear students, what is IIL which I am mentioning in the sentences?
Actually, IIL its full form is International Institute of English Language. اور یہ میرا اپنا انگریزی ادارہ ہے. یہ ادارہ پچھلے 12 سالوں سے دیوبند میں چل رہا ہے جس کا شارٹ فارم IIL ہے. ہم نے اسی نام سے ایک ایپلیکیشن لانچ کیا ہے جو پلے سٹور پر فری میں اویلیبل ہے. اور اگر آپ کورس پرچیز کر کے اس ویڈیو لیکچر کو دیکھ رہے ہیں تو یہ جو ایپ ہے جس سے آپ تعلیم حاصل کر رہے ہیں یہی تو IIL ہے جس کا فل فارم انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ آف انگلش لینگویج ہے. یہاں پر آپ آن لائن اور آف لائن دونوں مادھیم سے انگریزی کی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں. اگر آپ اس ویڈیو لیکچر کو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں یا فیس بک پر تب میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز ابھی پلے سٹور سے اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کریے اور آئیے میرے ساتھ بالکل بالترتیب کلاس لیجیے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس چلیے آگے بڑھتے ہیں. نیکسٹ 248 نمبر کے سینٹینس میں کہا گیا ہے کیا آپ چائے لیں گے یا کافی. کبھی کبھی ہم اپنے مخاطب سے اس کی خواہش معلوم کرتے ہیں کہ مولانا کیا آپ چائے لیں گے یا کافی. انگلش سینٹینس ہے would you like to have tea or coffee. آپ چائے لیں گے یا کافی. اگر آپ چائے کو کافی پر ترجیح دیتے ہیں تب آپ جواب میں کہیں گے I prefer tea to coffee. I prefer tea to coffee کہ میں چائے کو کافی پر ترجیح دیتا ہوں. یہ بھی ایک مکمل تعبیر ہے. جب آپ کسی چیز کو کسی چیز پر ترجیح دیتے ہیں تو اس وقت آپ اس جیسے جملوں کو پریوگ کریں گے جیسے میں اس موبائل کو اس موبائل پر ترجیح دیتا ہوں. So you can say I prefer this mobile to that mobile. اسی طریقے سے اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ میں انگلش بولنے کو انگلش لکھنے پر ترجیح دیتا ہوں تب آپ کہیں گے I prefer speaking English to writing English. I hope so dear students آپ اس تعبیر کو بھی سمجھ گئے ہوں. اور dear students نیکسٹ سینٹینس ہے 249 نمبر پہ کیا آپ وہ پیالہ بڑھا دیں گے پلیز. Would you pass the bowl please. ڈیئر یہاں پر میں نے لائک کو نہیں لایا ہے. دراصل اس جملے سے میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ جس طرح وڈ لائک کی تعبیر مخاطب سے کسی کام کو کرنے یا نہ کرنے کی درخواست کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں وہیں آپ صرف لفظ وڈ کو بھی مخاطب سے کسی کام کو کرنے یا نہ کرنے کی درخواست کرنے کے لیے بھی پریوگ کر سکتے ہیں. چنانچہ آپ کہہ سکتے ہیں کیا آپ وہ پیالہ بڑھا دیں گے پلیز. Would you pass the bowl please. ہاں کیوں نہیں یہ لیجئے یا why not. Here you go. Here you go. یہ لیجئے کی انگلش کیا ہے بتائیے پلیز. Here you go. Dear students, I hope so یہ مکمل چیپٹر آپ بحسن خوبی سمجھ گئے ہوں گے. Dear students یہ جو ویڈیو لیکچر آپ دیکھ رہے ہیں یہ دراصل میرے IIL موبائل ایپلیکیشن کی ویڈیو ہے لیکن ڈیمو کے طور پر میں اپنے یوٹیوب چینل لرن انگلش بائی خوشی سر پر ایک پلے لسٹ اسپیکنگ کلاس کا بنایا تھا اور میں نے ارادہ کیا تھا کہ لیسن نمبر 1 سے لے کر لیسن نمبر 25 تک میں اسپیکنگ کا کانٹینٹ بالکل فری یوٹیوب پر دوں گا صرف ڈیمو کے طور پر. چنانچہ اگر آپ اسپیکنگ کلاس کے پلے لسٹ میں اس ویڈیو لیکچر کو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میں آپ سے درخواست کروں گا اب آپ فوری طور پر IIL ایپ پر آ جائیے. معمولی سی چارج پے کر کے وہاں پر اس کورس کو پرچیز کر کے اور پھر اس کورس کو کمپلیٹ کریے. اب میں اس پلے لسٹ میں مزید کوئی اسپیکنگ کا کلاس اپلوڈ نہیں کرنے والا ہوں. تو اگر آپ ماقبل کے 25 اسباق کو دیکھ چکے ہیں اور اس سے آپ کو انداز تدریس کا پتہ لگ گیا ہے تو اب آپ دیر بالکل مت کریے. چلیے فوری طور پر ایپ ڈاؤن لوڈ کریے. اب ہم لوگ ایپ میں ہی ملتے ہیں. تب تک کے لیے خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.